پوشیدہ امراض یسو کے نام سے جاتے رہیں. بعض اوقات ہمیں بیماریوں کا پتہ نہیں چلتا, بیماری ہمارے اندر ہی اندر گرو کرتی رہتی ہے, لیکن آج یسو کا لہو جو ہے ہمیں ہر طرح کی بیماریوں سے آزاد کرے گا, ہر طرح کی بیماریوں سے بحال کرے گا. چلو چلو اس کے پیچھے رہیے. خدا کے بیٹے یسو کے نام سے, یسو مسیح کے نام سے, یسو مسیح کے نام سے, In Jesus mighty name. خدا کے بیٹے یسو کے لہو میں قدرت ہے, قدرت ہے یسو کے لہو میں, یسو کے لہو میں قدرت ہے. In Jesus mighty name. پاکرو کے لیے زوردار تالیاں بجائیے.